बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकी चांद। पाकिस्तान में दुनिया भर की तरह नए साल जोश व खरोश से मनाया गया और इसमें हमेशा की तरह मुख्तलिफ़ दोस्तों ने, ताल्लुकात वालों ने, इदारों ने एक दूसरे को तोहफ़े पेश किए, व्हाट्सएप पर पैगामात चलाए मुबारकबाद के, और इसके अंदर एक दूसरे को टेलीफोनिक राब्ते करके मुबारकबाद दी। दुनिया भर में पाकिस्तानी जो काम कर रहे हैं, बसते हैं, पाकिस्तान में जो भी यहाँ मौजूद शख्सियात है बिज़नेस कम्युनिटी की, इस साल हैरत अंगेज़ तौर पर दुनिया के कई ममालिक में जहाँ पाकिस्तानियों ने सफ़र किया, उनमें बाकू है, जिसके अंदर आप थाईलैंड है, इसके अलावा यूरोप है, कनाडा है, अमेरिका है, और कई मुल्क हैं जिनके दौरे कराए नए साल के मौके पे पाकिस्तानियों ने वहाँ जाने के लिए एक दूसरे के साथ। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पे सबसे ज़्यादा तादाद जो बिज़नेस कम्युनिटी की थी वो इस साल उम्रे की सआदत हासिल करने में गए। और ये गुज़िश्ता 2-3 साल में जो वबा कोरोना की जो थी, इसके बाइस सऊदी अरब में दिक्कतें थीं, पिछले साल तक कुछ मुश्किलातें थी, इस साल हटने की वजह से बुनियादी तौर पर और एक अच्छी इब्तिदा करने के लिए बिजनेसमैनों ने अपने मुल्क की माशी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए उम्रे की सआदत हासिल की और अपनी फैमिलीज़ के साथ गए। हमारी इंडस्ट्री इलेक्ट्रॉनिक्स जो है उसकी भी कई नामवर शख्सियात और नामवर डीलर्स ने उम्रे की सआदत हासिल की, जो एक खुशी की बात है। इसी में आपने जो मैंने कहा कई ममालिक में दोस्त तफरीह के लिए गए, इसके अलावा पाकिस्तान में भी, क्योंकि ये छुट्टियों का मौसम था स्कूलों की, पाकिस्तान के अंदर भी कई तफरीह मकामात पर बड़ी तादाद में लोगों ने सफ़र किया और वहाँ की सियाहत की। बदकिस्मती से कुछ इलाके किसी भी अफवाहों की वजह से थोड़े मुतासिर हुए, लेकिन मजमूई तौर पे पाकिस्तानियों ने वहाँ करोड़ों रुपए की ख़रीदारी भी की, गुजारे के लिए पैसे भी खर्च किए, जो एक अच्छा इक़दाम है। तो बहरहाल मैं आपको इस प्रोग्राम में जितने दोस्त हैं, जितने चाहने वाले हैं, जितने नाजरीन हैं और सुनने वाले हैं, इसी तरह जैसे कि देखने वाले हैं, उन सबको अपने दोस्तों की जानिब से और अपनी टीम की जानिब से साल नौ की दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि आप, आपके अज़ीज़ व क़रीब, आपके दोस्त अहबाब और चाहने वाले अल्लाह की मेहरबानी से आइंदा जो साल शुरू हो चुका है उसको बहुत बेहतर गुजारे, सेहत, हिम्मत, ताकत, खैर व बरकत के साथ और ख़ुशियों के साथ मुबारकबाद पेश करता हूँ। सब इस्तेमाल करें। दूसरी खबर पर जाने से पहले फिर आपसे अपील करता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट ज़रूर करें ताकि आपकी आवाज़ लम्हों में दुनिया भर में पहुँच सके। इसी के मामलात चल रहे थे, वो उससे इब्तिदा होने जा रही है कल के दिन यानी 3 तारीख से, कि क्या बैंक अपनी पॉलिसी जो मैं आपको बता चुका हूँ पेश करेंगे, तो वो क्या पेश करेंगे और किसके मामलात किस तरह डील होते हैं। तो कल का दिन बड़ा अहम है और कल से अपने नए कारोबारी साल का आगाज़ होने जा रहा है। इस साल की इब्तिदा के बाद कारोबारी दिन बैंकों के साथ लेन देन का शुरू हो जाएगा। इसी तरह बहुत सारे दोस्त इसमें सुरखरू होने के लिए फ्रंट फुट पे आ जाएंगे, बहुत सारे बैक फुट पे चले जाएंगे। बताने का मतलब सिर्फ ये है कि पाकिस्तान में इससे पहले एलसीज का निज़ाम जो चल रहा था वो कोटे की बुनियाद पे मोबाइल इंडस्ट्री का चल रहा था, और
اس میں کچھ دوست ناراض ہو رہے تھے ایسوسیشن کے معاملات سے، کچھ ان کی حمایت کر رہے تھے، اور یہ سلسلہ دائم اور قائم تھا۔ اس کے بعد کچھ ہمارے دوستوں کی کچھ رائے کی، کچھ شکایتیں، کچھ معاملات اسٹیٹ بینک تک پہنچے، جو میں آپ کو ان سائڈ خبر دے رہا ہوں، اس پہ ذرا توجہ دیجیے گا۔ اسٹیٹ بینک نے اس معاملے میں ایکشن لیا، اور پاکستان کے ایک معروف جو ہمارے دوست ہیں، آپ کے دوست ہیں، شخصیت جو موبائل انڈسٹری سے ان کا گہرا تعلق ہے، الیکٹرانکس انڈسٹری سے بہت گہرا تعلق ہے، ان سے ان کی رائے طلب کی، اور انہوں نے جو تجویزیں دی تھیں اس پہ ان کو مثبت جواب دیا گیا، اور اسی سیٹ اپ کو اسٹیٹ بینک نے اپنی جو سرکولر کہہ لے، ہینڈ آؤٹ دے دیں، یا ایس آر او جاری کرنے کا نوٹیفیکیشن کہہ دیں، تو وہ ریلیز کر دیا۔ بیسیکلی اس کے لیے وہ شخصیت جو ہمارے انڈسٹری میں ایک ادارے کی ایک اہم ڈائریکٹر کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، وہ مبارکباد کے مستحق ہے کہ ان کو اتنی اہمیت دی گئی، اور اسی طرح میں مشکور ہوں ذاتی طور پہ کہ انہوں نے ہمارے انڈسٹری کے لیے ایک اچھے پلیٹ فارم کھولنے کا آغاز کیا۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ جو کوٹا سسٹم ہے، اگر یہ جو سسٹم آئے گا، اس سے وہ آزادی کی طرف چلا جائے گا۔ آپ میں جس میں جتنا دم ہے وہ منگوائے گا، اور جس میں جتنا ہے ایکسپورٹ کرنے کا وہ اس کے حساب سے گاڑی چلائے گا، کریڈٹ لے کے، اپنے دوستوں سے مدد لے کے، یا جو بھی کچھ کر کے۔ تو یہ ایک اچھی انڈسٹری کی طرف جانے کی طرف پہلا قدم ہے، وہ ہے کل پہلا دن۔ تو یہ آپ کو ایک دن پہلے بتانے کا مطلب یہ ہے، اس ناچیز کو تو وہ اسٹیٹ بینک کے لیٹر جو ایشو ہوئے ہیں اس کے بھی علم تھا، لیکن میں اس وجہ سے نہیں بتا رہا تھا جب تک مطلوبہ تعداد، مطلوبہ معیار نہ آ جائے تاریخ کا، تو وہ بتانا بیکار کی بات ہے۔ یہاں یہ بھی ضروری ہے بتانا کہ اب بہت سارے دوست کسی کے محتاج نہیں رہیں گے، بہت سارے دوست لڑیں گے نہیں، آپس میں تعلقات برقرار رہیں گے، اور یہ نہیں کوئی کہے گا کہ اس نے میرا کوٹا کھا لیا، یا میرے کو کوٹا کم دیا گیا، یا اس کوٹے کو غلط استعمال کیا گیا، یا میرے مراسم تھے تو میں نے آپ کو کوٹا دیا۔ تو یہ بڑی ایک اہم خبر بننے جا رہی ہے کل سے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پر عمل درآمد اگر وہ ہوتا ہے، تو امید یہ کی جا رہی ہے جس انداز میں اسٹیٹ بینک نے اپنے بینکوں کو ہدایت جاری کی ہے، اگر اس انداز میں ہوتا ہے تو یقینی طور پر 2 سے 3 ہفتے میں کاروبار زندگی، موبائل انڈسٹری کا، دیگر الیکٹرانکس فیلڈ کا مجموعی طور پہ بحال ہو جائے گا۔ اگر اللہ نے چاہا تو روزگار میں بہتری آ جائے گی، اور اس میں حکومت کو بھی ٹیکس کی مد میں ایک خطیر رقم حاصل ہونے کے امکان ہیں۔ اب یہ 2 دن میں رزلٹ تو آئے گا نہیں، یقینی طور پر آپ کو آئندہ 15 دن کا انتظار کرنا پڑے گا، اور دعا ہے کہ اس میں سب کے کاروبار بہتر ہو۔ آپ کو بھرپور خبر دینے کے لیے اس میں موجود ہوں گا، انشاءاللہ زندگی نے وفا کی تو آپ کو خبریں دیتے رہیں گے۔ اسی طرح یہ بھی میں نے بتایا تھا دوستوں میں، تو اس موقع پہ یہ بھی میں بتا دوں آپ کو کہ 3 بڑی کمپنیاں جو تھیں پاکستان کی، انہوں نے دوستوں کو تحفے تو دیے، لیکن ان میں 3 کمپنیاں خاص طور پہ، جس میں ایئر لنک ہے، اس نے بہت خوبصورت مٹھائی کے تحفے پیش کیے مخصوص اپنے منتخب ڈیلرز کو، اور بہت اعلیٰ درجے کی مٹھائی پیش کی جناب، ان کے اپنی اپنی جگہ پہ۔ اسی طرح دوسرا ادارہ M&P ہے، جس نے اپنے جو سلیکٹڈ لوگ تھے پاکستان کے، ان کو ڈرائی فروٹ کا ایک خوبصورت تحفہ پیش کیا۔ اسی طرح ایک ادارہ جو چائنیز برانڈ ہے معروف، اور شومی نے اپنے دوستوں اور چاہنے والوں کو ایک خوبصورت تحفہ پیش کیا، اس میں کئی چیزیں شامل ہیں جو بہترین ایک تحفہ ہے۔ اسی طرح دوسرے بھی یقینی طور پہ کوششیں کر رہے ہوں گے، لیکن پاکستان میں بہت سارے جو کمپنیوں کے ہیڈ آف کنٹرول کرنے والا سسٹم تھے، وہ پاکستان سے باہر چھٹیوں پہ بچوں کے ساتھ گئے ہوئے تھے، یا پاکستان میں چھٹیاں گزار رہے تھے، اب واپس آئیں گے تو وہ بھی فیصلہ کریں گے۔ دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے، لیکن اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔
آئندہ خبر پہ زندگی بخیر آپ کو بریک کرنے کے لیے، فی امان اللہ۔